أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى أم موسى. وأوحينا إلى اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف الہام کیا ان ارضی کہ تم اسے دودھ پلاتی رہو فَإِذَا خِف تی علیہ فال کی فی الیم پھر جب تم اس کے بارے میں کوئی خطرہ محسوس کرو تو اسے دریا میں ڈال دینا وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي وَلَا تَخَافِي وَلَا اور تم ڈرنا نہیں اور نہ تم غم کرنا اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكَ بے شک ہم اسے تمہاری طرف واپس پہنچانے والے ہیں وَجَائِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ اور اسے رسولوں میں سے بنانے والے ہیں فَالْتَقَتَهُ آلُ فِرْعَوْنَ تو فرعون کے گھر والوں نے اسے اٹھا لیا لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا وَحَزَنًا تاکہ وہ ان کے لئے دشمنی اور غم کا ذریعہ بنے اِنَّ فِرْعَوْنَ وَحَامَانَ وَجُنُودَهُمَا كَانُوا خَاطِئِينَ بے شک فرعون اور حامان اور ان دونوں کے لشکر بڑے گناہگار تھے وَقَالَتِ امْرَأَتُ فِرْعَوْنَ قُرَّةُ عَيْنِ لِّي وَلَكَ اور فرعون کی بیوی آسیہ علیہ السلام نے کہا یہ بچہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے لا تقتلوه اسے قتل نہ کرنا عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا شاید یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور وہ انجام سے بے خبر تھے وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کا دل بے قرار ہو گیا ان کا عدت لتبدی بھی قریب تھا وہ اس راز کو ظاہر کر دیتی لولا اربطنا علی قلبها اگر ہم نے ان کے دل کو مضبوط نہ کیا ہوتا
لتكون من المؤمنين تاکہ وہ یقین رکھنے والوں میں سے رہے وقالت لأخته قصيه اور موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے اس کی بہن سے کہا تم اس کے پیچھے پیچھے جاؤ فبصرت به عن جنوب وهم لا يشعرون تو وہ اسے دور سے دیکھتی رہی اور وہ لوگ بالکل بے خبر تھے اور وہ لوگ بالکل بے خبر تھے صدق اللہ مولانا العظیم